السلام والسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ والسلام علیک و علیک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ اے خالق کل اے مالک کل اے رازق کل ساری رات تیری یاد میں گزری تیرے محبوب کی یاد میں گزری اور یہ پل آزان کا ہے اور تیرا بلاوا مسجد کی طرف کا ہو رہا ہے یا اللہ اس پاک وقت میں ہماری اس عاجزانہ دعاؤں کو قبول و منظور فرما یا اللہ دور و قریب سے جتنے مسلمان اس پاک اجتماع میں موجود تھے ان سب کی کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ان سب کی من کی مرادوں کو پورا فرما یا اللہ سب کی مشکلوں کو آسان فرما یا الہ العالمین اس پاک محفل کے صدقے قرض داروں کے قرض معاف فرما مریضوں کو شفا عطا فرما جناب حضرت علامہ جعفر صاحب کو صحت کاملہ اجل عطا فرما خرم صاحب اور طفیل صاحب پر رحمتوں کی برسات برسا یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے جتنے بھی مریض ہیں انہیں شفا عطا فرما اور محسن اہل سنت عاشق رسول جناب حضرت صوفی محمد عارف صاحب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما اللہ العالمین اپنے نبی کے صدقے ہم گناہگار بدکار ہیں ہمارے حال پہ کرم فرما یا اللہ ہم ہاتھ اٹھانے کے قابل نہیں یا اللہ ہم دعا مانگنے کے قابل نہیں لیکن ہم تجھے تیرے محبوب کا واسطہ دیتے ہیں جس سے تو نے سچی محبت فرمائی ہے اس نبی کے صدقے ہمارے گناہگار ہم گناہگاروں کے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہماری لرزشوں کو معاف فرما یا اللہ مدینے والے کی سچی محبت عطا فرما الہ العالمین اپنے نبی کے صدقے ملک پاکستان کی خیر فرما پاکستان کو اندرونی بیرونی خدشات سے محفوظ فرما الہ العالمین سیلاب میں جتنے لوگ بھی نقصان ہوئے جتنے لوگ شہید ہوئے ان کے درجات کو بلند فرما الہ العالمین جن کے گھر ٹوٹے یا اللہ ان کے گھر بسا دے یا اللہ جو ویران ہوئے انہیں آباد فرما دے یا اللہ جو اجڑ گئے انہیں آباد و شاد فرما دے یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے جن کی آبادیاں ختم ہوئیں یا اللہ اپنے نبی کے صدقے انہیں روزی عطا فرما یا اللہ روزی کو کشادہ فرما الہ العالمین ہم مانگ نہیں سکتے تو عطا فرما سکتا ہے الہ العالمین پیارے حبیب لبیب کے صدقے سب آمین کرنے والوں کو حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرما پیارے محبوب مدنی منٹھار کے روز انور کی زیارت نصیب فرما الہ العالمین جن کی جوان بچیاں ہیں اور ہاتھ پیلے کرنے کے اسباب نہیں تو مسبب الاسباب رب ہے سب کے لیے اسباب پیدا فرما الہ العالمین جن کے بچے ناخلف ہیں ان کے بچوں کو نیک اور صالح بنا الہ العالمین جن کے والدین اس دنیا سے رحلت کر گئے ہیں ان کے والدین کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما اور جن کے والدین موجود ہیں الہ العالمین ان کے والدین کو صحت و تندرستی کے ساتھ ان کا سایہ ان کے سروں پر قائم و دائم فرما یا الہ العالمین بزرگوں کو شفقت کی توفیق اور بچوں کو ادب کی توفیق عطا فرما الہی جو مانگ چکے ہیں وہ کا عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ عطا فرما الہ العالمین تو کریم رب ہے کرم فرما دے سراپا معصیت میں ہوں سراپا مغفرت تو ہے خطا کوشی ہے روش میری خطا پوشی ہے کام تیرا الہ العالمین اپنے نبی کے صدقے ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہماری لرزشوں کو معاف فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ان جن خوش قسمتوں کے ٹکٹ نکلے ہیں یا الہ العالمین انہیں محبوب کے روزے انور کی زیارت نصیب فرما طواف کعبہ کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں نیک اور صالح بنا پکا سچا نمازی بنا نبی کی سنت کا پیروکار بنا حضور علیہ السلام کی محبت کی پرچار کا ان کو رہنما بنا یا الہ العالمین اپنے نبی کے صدقے پاکستان کی خیر فرما الہ العالمین جو بھی سازشیں میرے پاک وطن کے خلاف ہو رہی ہیں ان سازشوں کو سے میرے وطن کو محفوظ فرما الہ العالمین یہ نوجوان تیری بارگاہ میں ہاتھ کھڑے کیے ہوئے ہیں یہ بزرگ تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ ان کی دعاؤں کے صدقے ہم سب کی مرادوں کو پورا فرما ہماری بیماریوں کو شفاؤں میں تبدیل فرما ہماری خطاؤں کو اپنی خاص عطاؤں میں تبدیل فرما ہماری دشمنیوں کو دوستیوں میں تبدیل فرما نفرتوں کو محبتوں میں تبدیل فرما ربنا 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 تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار
وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین یا اللہ جہاں جہاں تک اس عاجز فقیر کی آواز پہنچ رہی ہے یا اللہ سب کے لیے رحمتیں اور برکتیں نازل فرما یا اللہ سب کو آباد و شاد فرما جو جو دلوں میں آسیں امیدیں مرادیں لے کے آیا ہے یا اللہ تو سمیع بصیر رب ہے سب کے دلوں کے راز جانتا ہے سب کی مرادوں کو پورا فرما بزم غوثیہ کے تمام عہدیداران و ممبران کو ترقی کامیابی کامرانی عطا فرما یا اللہ اس بزم کے طفیل عشق رسول کی جو شمیں فروزاں ہو رہی ہیں الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے اس بزم کو اور زیادہ ترقی کامیابی نصیب فرما یا رب العالمین ان محفلوں کو مزید عروج عطا فرما نوجوانوں کو سرکار سے سچی وابستگی عطا فرما حضور کی محبت عطا فرما ہم سب کو پکا سچا نیک نمازی بنا اور پکا سچا مسلمان مجاہد بنا یا اللہ جو مانگ چکے ہیں وہ عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ عطا فرما یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی جب پڑے محشر میں شورے دار و گیر امن دینے والے پیارے پیشوا کا ساتھ ہو یا الہی جب بہیں آنکھیں حساب جرم میں ان تبسم ریزو ہونٹوں کی دعا کا ساتھ ہو ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والعطاء والآلہ وصحبہ وبارک وسلم افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آمین ثم آمین